السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میرا نام تنویر احمد ہے اور اس وقت میں موجود ہوں ایک بہت خوبصورت ہل اسٹیشن پیر گلی میں. یہ خوبصورت ہل اسٹیشن میرپور سے تقریباً کوئی 25-30 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. میرپور سے اگر آپ اس طرف آئیں تو منگلہ ڈیم کے ساتھ بہت خوبصورت روڈ, منگلہ ڈیم کے بہت خوبصورت نظارے دکھاتی ہوئی وہ روڈ گزرتی ہے. میں نے آتے ہوئے وہ منگلہ ڈیم کے خوبصورت مناظر بھی فلم بند کی ہے, اس ویڈیو میں آپ نے یقیناً وہ بھی دیکھے ہوں گے. اور اس کے بعد یہ پیر گلی کا بہت خوبصورت پہاڑی مقام. یہاں سے پیچھے جو آپ کو ایک پہاڑی سلسلہ نظر آ رہا ہے, اسی پہاڑی کے دامن میں وہ ایک چھوٹا سا گاؤں آباد ہے یہاں سے تقریباً کچھ 6 کلومیٹر کے فاصلے پر. اسی گاؤں میں فروری 2019 میں انڈین ایئر فورس کا ایک طیارہ گرایا گیا تھا پاکستان ایئر فورس کی طرف سے, جس میں ان کے ایک پائلٹ ابھی نندن کو بھی گرفتار کیا گیا تھا. وہ علاقہ, وہ جگہ بھی, وہ گاؤں یہاں سے تقریباً 6 کلومیٹر کے فاصلے پر اسی پہاڑی کے دامن میں آباد ہے. بہت ہی خوبصورت اس علاقے کے مناظر ہیں اور بہت ہی خوبصورت موسم بھی ہے. اب یقین کریں کہ جتنے خوبصورت مناظر یہ دیکھنے میں مجھے نظر آ رہے ہیں شاید ویڈیو میں یہ اتنے خوبصورت نہ ہوں, لیکن حقیقتاً یہ علاقہ اس سے کئی زیادہ خوبصورت ہے جتنا خوبصورت یہ ویڈیو میں آپ کو نظر آتا ہے. تو میں چاہتا تھا کہ اس ویڈیو کو آپ بھی میرے ساتھ انجوائے کریں, تو اس طرف آتے ہوئے میں نے آپ کے لیے یہ ویڈیو بنائی ہے. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو انشاءاللہ پسند آئے گی اور آپ اس سے انشاءاللہ لطف اندوز ہوں گے. تو انشاءاللہ اس کے بعد نیکسٹ آنے والی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ پاک آپ کو آسانیاں دے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کا شرف بخشے. اللہ حافظ.